السلام علیکم ڈیئر ایم ڈی کیٹی ان آپ لوگوں کے لیے نمس میڈیکل کالج سے ریلیٹڈ ایک اہم خبر ہے. پچھلے سال نمس سے افیلیٹڈ جتنے بھی میڈیکل کالجز ہیں ان کا کلوزنگ میرٹ کیا رہا, اکثر طلباء اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, تو ان کے لیے یہ اہم اپڈیٹ ہیں کہ کلوزنگ میرٹ فار ایم بی بی ایس آف نمس افیلیٹڈ میڈیکل کالجز سیشن 2020-23. نمس سے ملحقہ جتنے بھی کالجز ہیں میڈیکل ان میں سیشن 2022-23 کے لیے ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ, یعنی جس پر داخلے بند ہوئے تھے ہر کالج میں, تو وہ مندرجہ ذیل ہیں. سی ایم ایچ ملتان میں 92.24 ایگریگیٹ پر میرٹ کلوز ہوا تھا, سی ایم ایچ لاہور میں 91.55% پر, سی ایم ایچ کاریا میں 90.40% پر, اور فضائیہ کالج میں 90.05% پر, فاؤنڈیشن میں 88.05% پر, واہ میں 88.43% پر, اور ایچ آئی ٹی سی اس میں 87.97% پر, اور بحریہ میں 85.46% پر. یہاں 8 ان کالجوں کا کلوزنگ میرٹ دیا گیا ہے جو نمز یعنی نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز سے افیلیٹڈ ہیں, اور یہ 13 کالجز ہیں. باقی 5 کے جو ہیں وہ میں ڈھونڈ کر آپ لوگوں کو پھر بتاؤں گا کہ ان کا کلوزنگ میرٹ کیا رہا.